وزیراعظم عمران خان سے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی ملاقات، قومی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ آج اعلان کرتا ہوں رہبر کمیٹی کی طرف سے کہ کل سے شاہراہیں کھول دی جائیں، اور ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ ضلع کی سطح پہ ابھی مشترکہ جلسے ہوں گے۔ جے یو آئی کا پلان بھی ناکام، کل سے دھرنے ختم کرنے کا اعلان، اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کا مختلف شہروں میں مشترکہ جلسوں کا فیصلہ۔ نواز شریف علاج کے لیے لندن پہنچ گئے، قطری ایئر ایمبولنس ہیترو ایئرپورٹ پر لینڈ کر گئی۔ نواز شریف کے ساتھ میاں شہباز شریف اور ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان بھی موجود ہیں۔ پاکستان سے میاں صاحب کو مریم نواز اور والدہ نے جاتی عمرہ سے رخصت کیا۔ سینئر رہنماؤں نے لاہور ایئرپورٹ سے الوداع کیا۔ نواز شریف لندن میں چیک اپ کے بعد علاج کے لیے امریکہ جائیں گے، نام ای سی ایل میں شامل رہے گا۔ عدالت نے ایک بار بیرون ملک جانے کی اجازت دی تھی۔ حکومت کا نواز شریف کے باہر جانے سے متعلق ہائی کورٹ کا فیصلہ فوری طور پر چیلنج نہ کرنے کا اعلان۔ وزیر قانون ڈاکٹر فروغ نسیم کہتے ہیں کہ کابینہ نے نواز شریف کی صحت کو دیکھ کر ایک بار جانے کی اجازت دی، نواز شریف واپس نہ آئے تو شہباز شریف ذمہ دار ہوں گے۔ نواز شریف کی لندن روانگی کے لیے کوئی ڈیل نہیں ہوئی، سینیٹر پرویز رشید کہتے ہیں ڈیل کی بات کرنے والا توہین عدالت کا مرتکب ہوگا۔ احسن اقبال بولے علاج کے معاملے پر حکومت نے سیاست کی۔ خرم دستگیر نے کہا شہباز شریف پارٹی معاملات کی نگرانی کرتے رہیں گے، مریم کی مشاورت بھی شامل ہوگی۔ نواز شریف کے معاملے پر این آر او کا تاثر درست نہیں، میاں صاحب کو جیسے بھیجا گیا ہے وہ طریقہ کار غلط ہے۔ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں نواز شریف جس طرح دوڑ کر سیڑھیاں چڑھے لگتا ہے، فیصلے کے بعد صحت بہتر ہو گئی، دیکھتے ہیں واپس آتے ہیں یا نہیں، واپسی کی امید تو نہیں، شاید اس کے لیے چلے کاٹنے پڑیں گے۔ لوگوں کے مسئلے حل کرو، عوام میں جاؤ، کام چاہیے، وزراء کی کارکردگی سیاسی جد و جہد کو متاثر کر رہی ہے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سن کابینہ پر برس پڑے، کارکردگی بہتر بنانے کے لیے ایک ماہ کا الٹیمیٹم دے دیا۔ وزیراعظم عمران خان سے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کی ملاقات، قومی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ آج اعلان کرتا ہوں رہبر کمیٹی کی طرف سے کہ کل سے شاہراہیں کھول دی جائیں، اور ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ ضلع کی سطح پہ ابھی مشترکہ جلسے ہوں گے۔ جے یو آئی کا پلان بھی ناکام، کل سے دھرنے ختم کرنے کا اعلان، اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کا مختلف شہروں میں مشترکہ جلسوں کا فیصلہ۔ نواز شریف علاج کے لیے لندن پہنچ گئے، قطری ایئر ایمبولنس ہیترو ایئرپورٹ پر لینڈ کر گئی۔ نواز شریف کے ساتھ میاں شہباز شریف اور ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان بھی موجود ہیں۔ پاکستان سے میاں صاحب کو مریم نواز اور والدہ نے جاتی عمرہ سے رخصت کیا۔ سینئر رہنماؤں نے لاہور ایئرپورٹ سے الوداع کیا۔ نواز شریف لندن میں چیک اپ کے بعد علاج کے لیے امریکہ جائیں گے، نام ای سی ایل میں شامل رہے گا۔ عدالت نے ایک بار بیرون ملک جانے کی اجازت دی تھی۔ حکومت کا نواز شریف کے باہر جانے سے متعلق ہائی کورٹ کا فیصلہ فوری طور پر چیلنج نہ کرنے کا اعلان۔ وزیر قانون ڈاکٹر فروغ نسیم کہتے ہیں کہ کابینہ نے نواز شریف کی صحت کو دیکھ کر ایک بار جانے کی اجازت دی، نواز شریف واپس نہ آئے تو شہباز شریف ذمہ دار ہوں گے۔ نواز شریف کی لندن روانگی کے لیے کوئی ڈیل نہیں ہوئی، سینیٹر پرویز رشید کہتے ہیں ڈیل کی بات کرنے والا توہین عدالت کا مرتکب ہوگا۔ احسن اقبال بولے علاج کے معاملے پر حکومت نے سیاست کی۔ خرم دستگیر نے کہا شہباز شریف پارٹی معاملات کی نگرانی کرتے رہیں گے، مریم کی مشاورت بھی شامل ہوگی۔ نواز شریف کے معاملے پر این آر او کا تاثر درست نہیں، میاں صاحب کو جیسے بھیجا گیا ہے وہ طریقہ کار غلط ہے۔ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں نواز شریف جس طرح دوڑ کر سیڑھیاں چڑھے لگتا ہے، فیصلے کے بعد صحت بہتر ہو گئی، دیکھتے ہیں واپس آتے ہیں یا نہیں، واپسی کی امید تو نہیں، شاید اس کے لیے چلے کاٹنے پڑیں گے۔
लोगों के मसले हल करो, आवाम में जाओ, काम चाहिए। वुजरा की कारकर्दगी सियासी जिद्दोजहद को मुतासर कर रही है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी सिंध काबीना पर बरस पड़े, कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए एक माह का अल्टीमेटम दे दिया।